अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24/7 उर्दू और मैं हूं आदिल अजीज़ खानज़ादा। आज के स्पेशल राउंड अप की कुछ टॉप स्टोरीज़ के साथ सबसे बड़ी जो खबर सामने आ रही है वो तो अभी आगे चल के आपको बताएंगे, लेकिन दो ऐसी खबरें हैं जिनमें से एक से हमने थंबनेल बनाया है, जिनमें एक जो है वो मानसून 2026 से मुतालिक बारिशों से मुतालिक है। प्री मानसून एक्टिविटीज़ अब फैल रही हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें रिकॉर्ड की जा रही हैं। मुख्तलिफ इलाकों से आज भी बारिश की अपडेट्स आई हैं। ये सिलसिला आज अगले चंद घंटों में मजीद फैलता हुआ दिखाई दे रहा है। ये प्री मानसून एक्टिविटीज़ और बाकायदा तौर पर मानसून का आगाज़ पाकिस्तान में कब से होगा, अहवाल आपके साथ शेयर करेंगे इस स्पेशल राउंड अप के अंदर। और वहीं पर बात करेंगे जो दूसरी एक पब्लिक इंटरेस्ट स्टोरी है वो पेट्रोल की कीमतों से मुतालिक है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कितनी बड़ी कमी होने जा रही है। कल जुम्मे का दिन है और यकीनन आपकी उम्मीदें और नज़रें इस वक्त इसी खबर पर होंगी। वहीं पर तेल की कीमतों में बहुत बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई है। इसके हवाले से जो डिटेल्स हैं वो आगे चल के मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। लेकिन आज की जो टॉप लीड स्टोरी है ज़रा पहले उस पर नज़र डालते हैं। अगर आप पहली बार यूट्यूब पर देख रहे हैं न्यूज़ 24/7 उर्दू को तो सब्सक्राइब करके या ज्वाइन करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि अपडेट्स आपको मिलती रहें। टॉप लीड स्टोरी पर बात करते हैं। अफसोसनाक जो खबर आ रही है वेनेजुएला से, जहां पर सन 1900 के बाद आने वाला तारीख का ताकतवर जल्जला जिसने हर तरफ तबाही मचाई है। जो खौफनाक मनाजिर देखने को मिले जल्जले के वक्त के, उनमें से एक वीडियो ये भी थी। अभी जिस जल्जले की ताज़ा तरीन अपडेट जो सामने आ रही हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन ज़रा ये दर्दनाक मनाजिर देखिए जब ये जल्जला आया। इस जल्जले में अब तक की इतलात के मुताबिक 170 के करीब अमवात अब तक रिपोर्ट हो रही हैं, जबकि 1000 से ज़ायद अफराद जख्मी बताए जाते हैं। कई ऐसे हैं जो लापता हैं। रेस्क्यू टीमें और इमदादी कार्रवाइयाँ इस वक्त जारी हैं और मुख्तलिफ इलाकों का जायजा लिया जा रहा है। नुकसानात का अंदेशा है। 10,000 के करीब अमवात का अंदेशा इस वक्त जाहिर किया जा रहा है। उधर जापान में भी मजीद जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं। हालिया जल्जला जिसकी शिद्दत 6.9 और कुछ इलाकों में 7.2 मैग्नीट्यूड रिकॉर्ड की गई है। उधर चिली, मैक्सिको और अगर शुमाली अमेरिका की बात करें तो वहाँ पर भी ज़मीन लरज़ गई। आज दुनिया के कई हिस्सों में आने वाले शदीद जल्जले, इनफैक्ट जो वेनेजुएला में जल्जला आया वो एक नहीं बल्कि 1 मिनट से भी कम वक्त के अंदर 2 बड़े जल्जले थे जिन्होंने तबाही मचाई है। इस जल्जले के बाद 12 घंटे से ज़ायद का वक्त हो गया है और अब तक कई आफ्टर शॉक्स भी रिकॉर्ड किए गए हैं। ताज़ा तरीन जो अपडेट सामने आ रही हैं इसी जल्जले से मुतालिक आपको बताएं कि फ़िलहाल जापान में सुनामी के वार्निंग के हवाले से कोई अहकाम जारी नहीं किए गए, लेकिन हुक्काम का बताना है और अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे का बताना है कि मज़ीद जल्जले के झटके वेनेजुएला में ख़ास तौर पे जो 7 डिफरेंट मकामात हैं वहाँ पर रिकॉर्ड किए जा सकते हैं आफ्टर शॉक, जिसके लिए लोगों से पहले ही एहतियात बरतने का कहा गया है। दूसरी जो एक खबर है वो आपके साथ शेयर करेंगे आज की टॉप लीड में। दैन फिर बात करेंगे तेल की प्राइसेस और मानसून 2026 से मुतालिक आगे चल के। दूसरी हमारे पास जो खबर आ रही है वो है ईरान अमेरिका। आपको पता है कि जंग जारी रही, उसके बाद अब मुआहदा हो गया। मुआहदे के बाद एक जिसको हम मैकेनिज्म कहते हैं वो डिज़ाइन किया है 60 रोज़ का। लेकिन अब जो अमरीकी सदर के बयानात हैं वो दोबारा से कशीदगी को बढ़ा रहे हैं। ट्रंप की जानिब से एक ताज़ा बयान में कहा गया है कि ईरान अभी तक हमारी बात मान रहा है, लेकिन अगर हमारी बात नहीं मानी गई और जैसे कि आबना हुर्मुज़ को लेकर ईरानी फोर्सेस और ईरानी हुक्काम की जानिब से कुछ सख्त बयानात भी सामने आए हैं और आबना हुर्मुज़ को लेकर कुछ और बयानात भी सामने अभी गुज़श्ता चंद घंटों में आ चुके हैं। तो इसी तनाजुर में सदर ट्रंप कहते हैं कि ईरान ने अगर कहीं भी मुआहदे की खिलाफ वर्जी की और हमारी बात मानना छोड़ दी तो फिर हम वही करेंगे जो ज़रूरी होगा। ये धमकी आमेज़ अंदाज में उन्होंने बयान दिया। वहीं पर सदर ट्रंप की जानिब से उस ख़बर की तरदीद की गई जिसमें ईरान के मुंजमद असासों के जो रिटर्न करने के मामले के मुतालिक ख़बरें थीं, यानी कि जो रकम ईरान को देनी थी वो देने से मुतालिक ख़बर को अमरीकी सदर ने मुस्तरद कर दिया है, जो कि डिफरेंट मीडिया चैनल्स पर आपको देखने को मिल रही थी। अच्छा, एक और जो खबर आ रही है वो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का बयान है। काफ़ी सख्त बयान है आज सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि हम ये कबूल नहीं करेंगे कि आबना हुर्मुज़ की मलकियत किसी एक मुल्क तक रहे।
یعنی ڈائریکٹلی اشارہ ایران کی طرف تھا کہ ایران جو ہے وہ کنٹرول نہیں کر سکتی، چاہے کسی بھی قسم کے ٹیکسز کا معاملہ ہو یا اپنا حرمت سے گزرگاہ کو یہاں پر دیگر جو اقدامات ہیں اس کی سیفٹی کے حوالے سے، اس پر ایران کنٹرول نہیں کر سکتا. تو یہ ایک دوبارہ سے صورتحال جو ہے وہ تھوڑا کشیدگی کی طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے. بٹ لیٹس ہی دیکھتے ہیں آگے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. جو 60 ڈیز کا فریم ورک ڈیزائن ہوا ہے اس کے اندر کیا آگے معاملات ہوتے ہیں آنے والے وقت میں یقیناً پتہ چل جائے گا. اچھا، اب جو ایک اور خبر ہے ہمارے پاس وہ جیسے کہ ہم نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ پبلک انٹرسٹ سٹوریز جو ہمارے پاس ہیں وہ دو ہیں آج کے اس راؤنڈ اپ میں. ایک مانسون 2026 سے متعلق ہے، یعنی کہ مانسون 2026 کا پاکستان میں ارائیول کب ہوگا اور کتنی بارشیں اس وقت دیکھی جائیں گی. اس وقت جو پری مانسون ایکٹیویٹیز ہیں ان کی جو آج ایک نئی اپڈیٹ آئی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن اس سے پہلے ذرا پیٹرول پرائسز کی بات کریں. گزشتہ 24 گھنٹوں میں خام تیل کی قیمت میں مسلسل کمی دیکھی جا رہی ہے. اگر امریکی خام تیل کی بات کریں تو اس وقت اس کی قیمت $69 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے یہ، جبکہ اگر بات کریں ہم برطانوی خام تیل کی تو وہ تقریباً 70 سے 72 ڈالر فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے، جو کہ ایک خوشائند خبر ہے. یہ 4 مہینے کی کم ترین سطح ہے اور یقیناً جنگ سے پہلے والی جو سٹیٹس تھا آئل پرائسز کا، خام تیل کی قیمتوں کا، اس میں اس کو اس وقت دیکھا جا رہا ہے. اب پاکستان میں تیل اور ظاہر کہ دیگر تیل کی مصنوعات جیسے کہ پیٹرولیم پرائسز ہیں ان کی کتنی کمی ہوتی ہے، پیٹرول اور ڈیزل کے ساتھ ساتھ دیگر مصنوعات کی کمی کے حوالے سے حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے. ذرائع ایسا بتاتے ہیں کہ جمعے کے روز ایک اور فیصلہ ہونے جا رہا ہے اور تقریباً 60 سے 65 روپے کے اراؤنڈ ایک اور کمی حکومت کر سکتی ہے ممکنہ طور پر، جس کے حوالے سے جمعے کو فیصلہ ہوگا اور اب اس حوالے سے اعلان کل جمعے کو متوقع ہے. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. وہیں پر اب جو سب سے اہم خبر جو آپ یقیناً جاننا چاہتے ہوں گے وہ موسم کی ہے. موسم کے احوال آخر میں شیئر کریں گے آپ کے ساتھ کہ پاکستان کے مختلف علاقوں میں اس وقت بھی گرج چمک کے بادل بنے ہوئے ہیں. گزشتہ رات کراچی میں ہلکی بارش ہوئی. کراچی شہر میں آج کل سمندری بادل کافی ایکٹیو ہو چکے ہیں اور یہ مانسون کی سوغات ہوتی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ سمندری بادلوں کے ایکٹیو ہونے سے کراچی میں اگرچہ رات کے وقت میں اور دن کے وقت میں ہلکی بارش ریکارڈ کی جا رہی ہے. وہیں پر یہ موئسچر پاکستان کے دیگر ملک کے بالائی علاقوں، پنجاب، خیبر پختونخوا اور ایون بلوچستان میں بھی کہیں نہ کہیں تھنڈر اسٹارم ایکٹیویٹیز یا لوکلائز ڈیولپمنٹ کا باعث بن رہا ہے. اس وقت بھی ایک مغربی سلسلے کے اثرات اور عربین سی کے موئسچر کے باعث کئی علاقوں میں گرج چمک کے بادل تشکیل پائے ہیں. لاہور سمیت فیصل آباد، جھنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور ملتان سمیت لیا، بھکر اور جنوبی پنجاب کے دیگر علاقوں میں اگلے آنے والے چند گھنٹوں میں بارش کے اچھے امکانات نظر آ رہے ہیں. وہیں پر بلوچستان کے شمالی علاقوں اور کچھ شمال مشرقی علاقوں میں بھی اس وقت بارش کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں. کچھ علاقوں میں طاقتور تھنڈر اسٹارم سیلز بنے ہیں. اگر بات کریں کرتھر رینج کے پہاڑی سلسلے کی تو وہاں پر بھی اس وقت تھنڈر اسٹارم سیلز کی اطلاعات مل رہی ہیں جو کہیں نہ کہیں سندھ کے جو مغربی سندھ کے علاقے ہیں ان کو لپیٹ میں لے سکتے ہیں اور اس کے باعث جو چند ایک سندھ کے علاقے ہیں وہاں پر تیز آندھی اور بارش کی اطلاعات ہمیں اس وقت بھی مل رہی ہیں اور کچھ علاقوں سے اس وقت موسم تبدیل ہونے کی اطلاعات ملی ہیں. اگر بات کریں کراچی شہر کی ڈائریکٹلی بارش سے متعلق تو دیکھیے کراچی میں فی الحال تیز بارش کا امکان نہیں، تاہم یہ جو اس وقت اوور ہیڈ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کے باعث کراچی کے جو چند شمالی علاقے ہیں اور مضافاتی علاقے ہیں وہاں پر ہلکی بارش اور بوندا باندی ہو سکتی ہے کیونکہ اس کے اثرات اور جو عربین سی سے آنے والے بادل ہیں ان کے ملاپ کے باعث یہ ایکٹیویٹیز کراچی میں دیر رات میں آج دیکھنے کو مل سکتی ہیں. جہاں تک مانسون 2026 کے پراپر ارائیول یا آن سیٹ کی بات ہے تو اس وقت ڈفرینٹ انٹرنیشنل ماڈلز جو ہیں وہ یہ خبریں آ رہی ہیں اور ڈفرینٹ ماڈلز یہ اس وقت انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جولائی کے پہلے ہفتے میں مانسون کا آغاز ہو سکتا ہے. زیادہ تر ماڈلز یہ دکھا رہے ہیں کہ ایک ہوا کا کم دباؤ جو خلیج بنگال سے ٹریول کر کے پاکستان کی جانب آ سکتا ہے، جس سے یہ بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جولائی کے پہلے ہفتے کے آخر میں سندھ میں بارشیں ہو سکتی ہیں، جبکہ وہیں پر یہ امکان بھی موجود ہے کہ یہ سسٹم کچھ شمال کی طرف ٹریول کر سکتا ہے جس کے باعث پاکستان کے جو صوبہ پنجاب کے پوٹوہار ریجن کے علاقے ہیں، اسلام آباد، راولپنڈی اور خیبر پختونخوا کے خصوصی طور پہ بالائی علاقے ہیں، وہاں پر 3 سے 4 جولائی کے درمیان میں پراپر مانسون بارشوں کا
آغاز ہو سکتا ہے۔ اس بار اگرچہ بارشیں معمول سے کم ہونے کا امکان ہے، لیکن پھر بھی جو بارشیں اس وقت جیسے کہ بھارت کے مختلف علاقوں میں بھی مانسون اس وقت اپنے عروج پر ہے اور بہت سے علاقوں میں مسلسل بارشیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں۔ ممبئی میں کافی بارش ہوئی ہے، تو کہیں نہ کہیں پاکستان میں بھی 1 سے 2 اچھے اسپیل دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جو اپڈیٹس ہوں گی اور مزید خبریں ہوں گی وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ دیکھتے رہیں News 24/7 اردو۔